अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास तर्जुमा कुरान सूरह माइदा आयत नंबर 53 से आज पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين۔ देखिए, पीछे बात चल रही थी कि लोग जो हैं मुनाफिकीन, यानी कुछ लोग ऐसे हैं जिनका स्टैंड क्लियर नहीं है और जिनका दिल साफ नहीं है, वो फायदा चाहते हैं बस, चाहे किधर भी मिले। तो वहां अल्लाह ताला ने कहा था कि हो सकता है कि अल्लाह ताला कोई फतह ले आए। फतह माने होता है खोलना, वैसे असल में फतह फतह माने खोलना होता है। तो फतह जीत को भी कहते हैं। जब कहीं पर आम तौर से हमला जब होता है तो कैसल होता है, एक में बड़ा सा एक वो होता है, उसकी बाउंड्रीज होती हैं, तो वो खुल जाता था, आमतौर से फतह हो जाती थी। तो फतह का माने बेसिक खोलना। तो कोई बात खोल दे या कोई ऐसा काम ले आए जिससे इनकी पहचान हो जाए कि इस तरह के लोग हैं, तो उनको अपनी छुपाई हुई बात पे शर्मिंदगी होगी और उस वक्त क्या कहेंगे? वो यक़ूलुल्लज़ीना आमनू, और ईमान वाले कहेंगे उस वक्त, अहाउलाई, आ क्या, हाउलाई ये लोग हैं। पीछे की बात समझ आ गई ना? हुंजा, कैमरा ऑन करिए। पीछे क्या कॉन्टेक्स्ट चल रहा था इसका, पीछे से इसका ताल्लुक क्या है? तो वक्त कल खत्म हो गया था, इसलिए ये आयत नहीं हो पाई थी। तो यही ताल्लुक है पीछे से। जब अल्लाह ताला बात खोल देगा या कोई और ऐसा हुक्म ले आएगा जिससे इनकी बात खुल जाएगी, इनके बारे में पता चल जाएगा, तो उस वक्त कहेंगे वो लोग जो मोमिन होंगे, सच्चे हकीकी भरोसा करने वाले होंगे, आहा उलाई, ताज्जुब से करेंगे, क्या ये लोग हैं? अल्लज़ीना अक़समू, ये तो वो हैं जो कस्में खाते थे। अक़समू, अक़सम माने होता है कसम खाना। अक़समू, ये वो लोग हैं कि इन्होंने कसम खाई थी, बिल्लाही, अल्लाह की, जहद ऐमानिहिम, जहद कहते हैं मशक्क़त करना, मेहनत करना, किसी काम में मेहनत करना, तो जोर देना किसी काम में। तो जोर दे देकर, जोर लगा के, खूब ताकत से कस्में खाया करते थे, भाई अल्लाह की कसम, और शक्लें भी और ऐसे कर करके बताया कि क्या कस्में खाते थे? इन्नहुम लमाअकुम, कि हम तुम्हारे साथ हैं। ये तो वो लोग हैं कि जो कस्में खाया करते थे, निकला क्या ये तो वो लोग हैं जो दोगले हैं। जब बात खुल जाएगी, जब पता चलेगा, तो करेंगे, ताज्जुब करेंगे, अरे ये तो कस्में खाया करते थे कि हम तो भाई तुम्हारे साथ हैं, हम अल्लाह पे भरोसा करते हैं, लेकिन पता क्या चला, ये तो दोगले लोग हैं। हबितत अमालुहुम, हबिता माने होता है खराब होना, अमालुहुम इनके अमाल, बर्बाद हो गए इनके अमाल। फअस्बहू, अस्बहा माने होता है होना, बन जाना। फ तो अस्बहू वो बन गए, खासिरीन खसारा उठाने वाले, नुकसान वाले बन गए। हबिता असल में होता है कि खाना ज्यादा जब खा लेता है जानवर, और खाना ज्यादा खाने की वजह से उसका पेट का जो सिस्टम है वो कोलैप्स हो जाता है और वो मर जाता है उसी से, उसको कहते हैं हबीता। तो मतलब खाना खाया जा रहा था इस वजह से ताकि उसकी हेल्थ अच्छी रहे, बट उसने लिमिट क्रॉस कर दी, तो वो उसके लिए नुकसान का बायस बन गया। ऐसी हबीता आमाल का मतलब, आमाल किए जाते हैं इसलिए ताकि इनके बदले अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाएं, और फिर हमें इसके बदले में जो अल्लाह ने वादे किए हैं वो वादे अपने पूरे करें अल्लाह ताला। लेकिन जब लिमिट क्रॉस कर देगा अमाल की, लिमिट क्रॉस करना मतलब यानी कि बहुत ज्यादा अमाल करने का मतलब नहीं है। मतलब ये है कि अमाल जिस तरीके से करने चाहिए, या जो लिमिट है, उनकी जो लिमिट बनाई है उन लिमिट को क्रॉस कर दे,
یعنی اللہ کے لیے کرنے چاہیے، دکھاوے کے لیے نہیں کرنے چاہیے، اس طرح کی۔ جب وہ لمٹ کراس کر دے گا تو وہ اعمال بھی اس کے نقصان دیں گے فائدے کی جگہ۔ پھر ورڈ میرے خیال سے سمجھ گئے ہوں گے اب۔ اور اس وقت اہل ایمان کہیں گے جب بات کھل جائے گی، کیا یہ وہی لوگ ہیں جو زور شور سے اللہ کی قسمیں کھا کر یقین دلاتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں؟ ان کے سارے اعمال ضائع ہو گئے اور وہ گھاٹے میں رہے۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہم لمعکم میں یہ لوگ یہ کہیں کہ وہ اس میں کہ اس وقت مسلمان تعجب سے کہیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو قسمیں کھاتے تھے اور یہودیوں سے اور مشرکوں سے کہتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، لیکن اب مسلمانوں کو فتح ہو گئی تو اب آ گئے ہمارے پاس، تو تعجب کر کے ان سے کہتے تھے کہ دیکھو یہ کسی کے نہیں ہیں۔ یہ بھی مطلب اس کا ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ سمجھ میں وہی آ رہا ہے الفاظ سے، باقی آپ غور کیجیے گا خود سے۔ يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، یعنی اے مومنو، اے مسلمانوں، من جو، ارتدا یرتدو معنی ہوتا ہے واپس ہو جانا، پلٹ جانا، پھر جانا، ٹھیک ہے؟ ردہ معنی ہوتا ہے واپس کرنا، کسی کو لوٹانا۔ تو جواب اصل میں ردہ جواب کو بھی کہتے ہیں، تو جواب کو جواب اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ پلٹ کر دیا جاتا ہے۔ تو ارتدہ معنی ہوتا ہے پلٹنا، پھر جانا۔ من جو پھر جائے، پلٹ جائے، منکم تم میں سے، عن دینہ اس کے دین سے، فا تو سوفا ان قریب، یأتی اللہ اللہ لے آئے گا، عطایاتی معنی لانا، اللہ لے آئے گا بقوم ایک ایسی قوم، یحبوہم، احبا یحبو معنی پسند کرنا، یحبوہم ان کو پسند کرے گا، وہ مطلب اللہ، اللہ ان کو پسند کرے گا، اللہ لے آئے گا ایسی قوم کہ اللہ ان کو پسند کرے گا، محبت کرے گا، تو وہ محبت والے کام کریں گے، ظاہر ہے تبھی اللہ تعالیٰ کی محبت تو اسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے کہ آپ اللہ کی محبت والے کام کریں تو اللہ کی محبت آپ کو ملے گی۔ تو یہ کہ تم نے وہ کام نہیں کیے دین سے جو پھر گیا، من یرتد منکم عن دینہ جو طریقے سے دین سے اللہ کے قانون سے پھر گیا، تو اس نے وہ کام کیا ہی نہیں کہ اللہ کی محبت کا مستحق بنے، تو پھر اللہ ایسی قوم لے کر آئے گا، ایسی قوم لے کر آئے گا، ایسے لوگ لے کر آئے گا کہ اللہ ان سے محبت کرے گا، یعنی وہ دین سے اپنے نہیں پھریں گے اور اللہ کے قانون کے پابند ہوں گے۔ وَيُحِبُّونَهُ اور وہ لوگ اللہ سے محبت کریں گے، تو اللہ سے محبت کریں گے تبھی وہ اس اعمال کو کر بھی پائیں گے۔ اے ایمان والو، تم میں سے جو شخص اپنے دین سے پھر جائے تو اللہ جلد ایسے لوگوں کو اٹھائے گا یعنی لے کر آئے گا جو اللہ کو محبوب ہوں گے اور اللہ ان کو محبوب ہوگا، وہ اللہ کو پسند کریں گے، اللہ ان کو پسند کرے گا۔ أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم۔ أذلة، ذلہ معنی ہوتا ہے نرم ہونا، تو ازل یہ ذلیل سے بنا ہے، ازل ازلہ نرم، نرم ہوں گے علی المؤمنین مومنین کے لیے۔ ذلہ معنی ویسے سدھانا بھی ہوتا ہے، کسی چیز کو صحیح بنانا، جیسے وہ راستہ جو بالکل سیدھا ہو جس پہ آسانی سے چلا جا سکے، وہ تو آسان ہونا اور ایزی ہونا، نرم ہونا، یہ ہے اذلۃ علی المؤمنین، مومنوں کے سامنے وہ نرم ہوں گے بالکل، یعنی وہ نرم مزاج ہوں گے، ان کا دل مومنوں کے لیے نرم ہوگا، محبت کرنے والے ہوں گے۔ اعزۃ علی الکافرین اور سخت ہوں گے کافروں پر،
تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کافروں کے سامنے بہت یا انکار کرنے والوں کے سامنے بہت اکھڑ مزاج اور ان کے ساتھ میں بدسلوکی کرنے والا، بد اخلاقی کرنے والا، ایسا نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سخت ہوں گے. سخت ہونا مطلب جیسے پہاڑ سخت ہوتا ہے اور اس کو کراس کرنا اور اس سے گزرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، تو ایسی وہ سخت ہوں گے. تو اس کو کیا کرنا، اس کو بہلا کر، پھسلا کر، یا اس کو دین سے ہٹا کر، کسی چیز مطلب کسی چیز کا لالچ دے کر، یہ کہ اس کو فتح کرنا، اس کو راستے سے ہٹانا کافروں کے لیے، انکار کرنے والوں کے لیے مشکل ہوگا. یہ مطلب ہے، یہ نہیں کہ وہ مؤکھڑ مزاج ہوں گے کافروں کے لیے، ان کے ساتھ بد اخلاقی کریں گے، بدسلوکی کریں گے، ایسا نہیں. اچھے اخلاق پیش کرنے ہیں سب کے ساتھ، لیکن وہ ہوں گے ایسے کہ بہت نرم آدمی ہے. لیکن کافروں کے سامنے مشکل کیا ہوگی کافروں کو، کہ کافر اس کو کسی بھی طریقے سے زیر نہیں کر پائیں گے. فور ایگزامپل جیسے کہ کچھ دیکھے کوئی آدمی ہے، مسلمان ہے، تو وہ اسلام کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گے اس کو اپنے انڈر کر کے. یا جیسے کوئی گروپ ہے اور ایک آدمی کو یہ کہ بھائی تم ہے نا ایسے کرو اور اسلام کو نقصان پہنچا دو، یعنی وہ بکنے والا نہیں ہوگا، اسلام کے خلاف کوئی کام کرنے والا نہیں ہوگا، چاہے اس کے ساتھ کوئی کتنی کوشش کر لے. بات سمجھ پا رہے ہیں؟ جی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اکھڑ مزاج ہوگا یا بدسلوکی کرنے والا ہوگا، کافروں کے لیے سخت ہوگا، یہ بالکل مطلب نہیں ہے اس کا. اسلام سب کے ساتھ نرم مزاج سے پیش آنے کے لیے بات کرتا ہے، ہر کسی کے ساتھ انصاف کے ساتھ پیش آنے کی بات کرتا ہے، چاہے وہ تمہارے سے تعلق رکھتا ہو نہیں رکھتا ہو، کوئی بھی ہو، کہ تم کس طرح ہو، انصاف قائم کرنے والے ہو. قوامین بالقسط پیچھے آیا تھا نا، عدل کرنے والے، انصاف کرنے والے بنو. اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں چاہے وہ کوئی بھی ہو، یہ نہیں کہ مسلمانوں کے لیے، ہر ایک کے لیے، انسان کوئی بھی ہو سب کے لیے انصاف، عدل، محبت کرنے والے بنو. لیکن یہاں پر بات یہ ہے عزیل اعزہ، یہ بات ہے کہ وہ بندہ کافروں کو بڑا مشکل لگے گا زیر کرنا، اس کو فتح کرنا، اس کو راستے سے ہٹانا. پھر راستے سے ہٹا کر ہر ایک بندہ مسلمان جو بھی ہوگا اس کو راستے سے ہٹانا، اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے یا مسلم کمیونٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے کوئی بھی، تو ہر ایک بندہ بڑا مشکل ان کو لگے گا، کیونکہ وہ نہ تو بکنے والا ہوگا، نہ رشوت لینے والا ہوگا، اور نہ اپنے دین کے خلاف کسی چیز کو قبول کرنے والا ہوگا. تو یہ جیسے آپ نے دیکھتے ہو جو ایماندار لوگ ہوتے ہیں نا، تو وہ جو بے ایمان لوگ ہوتے ہیں ان کو بڑے چبھتے ہیں، بڑے مشکل لگتے ہیں، نہ تو کیونکہ وہ رشوت بھی نہیں لیتے نہ کچھ لیتے، تو انصاف کی بات کریں گے. تو مسلمانوں کی صفت بیان کی جا رہی ہے کہ مسلمان ایسے ہوں گے، ہر ایک وہ بڑے نرم مزاج ہوں گے اور کافروں کے سامنے ایسے لگیں گے کہ بڑا سخت ہے. یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں محنت کرنے والے ہوں گے، اللہ کی راہ میں کوشش کرنے والے ہوتے ہیں. ولا یخافون، اور وہ خوف نہیں کرتے، ڈرتے نہیں ہیں، لومۃ لائم، ملامت کرنے والے کی ملامت سے. لوما مانے ہوتا ہے ملامت، ٹونٹ کرنا. تو کسی کے ٹونٹ کرنے سے، ملامت کرنے سے وہ نہیں کسی کی پرواہ کرتے، وہ صحیح کام کرتے ہیں، انصاف والا کام کرتے ہیں. یہ بھی دیکھیں اسی سے کنیکٹ ہے، اس لیے وہ مشکل ہے، کیونکہ وہ ملامت کرنے والے کی ملامت سے پرواہ نہیں کرتے. انہیں یہ پرواہ نہیں کہ سامنے والا کیا ہے، اگر ناانصافی کی بات کر رہا ہے تو ہم نہیں مانیں گے کسی بھی طریقے سے، تو اس لیے وہ سخت ہیں. وہ مومنوں کے لیے نرم اور منکروں کے اوپر سخت ہوں گے. وہ اللہ کی راہوں میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے. ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، اور اللہ وسعت والا اور علم والا ہے. اب دیکھیے بڑی پیاری بات ہے کہ یہ والی جو خصوصیات ہیں کہ اللہ سے محبت کرنے والی اور اللہ ان سے محبت کرے، وہ کب ہوتی ہے؟ جب آدمی اپنے دین سے ایک انچ بھی نہ ہٹے.
کیونکہ بات پہلے یہی کہی گئی تھی کہ جو اپنے اگر تم دین سے ہٹ جاؤ گے تو اللہ لے آئے گا ایسی قوم کو جو اللہ سے محبت کریں گے. تو اللہ سے محبت کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ دین سے نہیں ہٹیں گے وہ اپنے دین سے، اللہ کی طرف سے جو طریقہ ہے، جو قانون ہے، اس سے نہیں ہٹیں گے. ہر حال میں وہ یہ کام کریں گے. اور کیا کہ وہ نرم مزاج ہوں گے اور وہ کافروں کے لیے سخت ہوں گے، یعنی ان کو فتح کرنا اور ان کو سامنے سے ہٹانا بڑا مشکل کام بلکہ ناممکن ہوگا. اور یہ بات کہی جا رہی ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں بہت کوشش کریں گے، اللہ کے راستے میں بڑی جہاد اور وہ کوشش کریں گے، محنت کریں گے. اور پھر کیا تھا؟ اور کسی ملامت کرنے کی ملامت کا خوف ان کو نہیں ہوگا. ان کو یہ نہیں ہوگا کہ ہم اللہ کا کام اگر ہم کریں گے تو لوگ ہم پر باتیں بنائیں گے، ٹون کریں گے. کر رہے ہیں، کرنے دیجیے، لوگوں کا کام ہی یہی ہے. ٹھیک ہے، ہم وہ کام کریں گے جو ہمیں بتایا گیا اور جو صحیح بھی ہے، جو عقل والا بھی ہے. تو اس کے لیے دوسروں کو کنوینس کریں، اپنا کرتے رہیں. ذالکا، اور یہ چیز دیکھیں یہ بہت بڑی چیز ہے، اس لیے ذالکا لگایا گیا ہے. دیکھیں میں نے بتایا تھا کہ کوئی بھی چیز ذالکا اس میں اشارہ بعید ہے، بٹ اس میں اشارہ بعید قریب کے لیے تب استعمال کرتے ہیں جب اس چیز کی اہمیت اور اس کی بڑائی بیان کرنی ہوتی ہے. تو ذالکا استعمال ہوا ہے. ذالکا، یہ بات جو ہے، یہ فضل اللہ، اللہ کا فضل جو ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، بہت بڑی چیز ہے. یؤتی، اللہ دیتا ہے، من یشاء، جس کو چاہتا ہے. واللہ، اور اللہ واسع، وسعت والا. ایسا نہیں کہ اللہ کے پاس لمیٹڈ اسٹاک ہے اس کا فضل کا، ایسا نہیں. وسعت ہے، بہت ہے. لیکن علیم، اللہ جانتا ہے دینا کس کو ہے. پہلے اپنے آپ کو اس قابل بنائیے کہ آپ فضل کے مستحق بنیں. اپنے آپ کو اس قابل بنائیے کہ آپ فضل کے مستحق بنیں گے، کیونکہ اللہ کو علم ہے کہ فضل کس کو کب دینا ہے. جب آپ اس کیٹیگری میں پہنچ جائیں گے کہ اب آپ کو وہ علم، اب آپ کو وہ فضل مل سکتا ہے، تب ملے گا. تو اس کے لیے محنت اور مشقت ہے. یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، اور اللہ وسعت والا اور علم والا ہے. انما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. انما، بے شک. دیکھیں بے شک کے ساتھ آیا، یہ حصر کے معنی میں آتا ہے، صرف اونلی. ولیکم، تمہارے ولی، تمہارے ذمہ دار اور نگراں اور دوست کون ہیں؟ اللہ، اللہ. اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے. صرف تمہارے دوست اللہ ہیں، اللہ ہی تمہارے کام بنانے والے اور تمہارے مددگار ہیں. ورسولہ، اور اس کے رسول، اللہ کا رسول. والذین آمنوا، اور وہ ایمان والے. اور ایمان والے صرف ایمان والے نہیں کہا ہے، اور وہ ایمان والے. دیکھیے الذین، وہ لوگ، آمنو جو ایمان لائے، الذین پھر سے. تو اس کا مطلب ترجمہ اس کا یہ ہوگا، اور وہ ایمان والے، یقیمون الصلاۃ، جو نماز قائم کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ، اور زکوٰۃ دیتے ہیں، وہم راکعون، اور اللہ کے سامنے جھکتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو تمہاری دوستی اور بھروسے کے قابل ہیں، جن کو آپ اپنا رازدار بنا سکتے ہو. تو اللہ سے تو کوئی راز چھپ ہی نہیں سکتا، ظاہر ہے. تو تمہارے دوست تو بس اللہ اور اس کا رسول اور وہ ایمان والے ہیں. دیکھیں ترجمہ میں بھی یہاں بھی وہی ہے، کیونکہ یہاں پر الذین آمنوا، وہ ایمان والے، آگے پھر ایک اور ریلیٹو پروناؤن ہے الذین، وہ ایمان والے جو، وہ ایمان والے جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں. رکع مانے ہوتا ہے رکوع کرنا، جھکنا. ٹھیک ہے، تو جھکنے کا مطلب ہوتا ہے سرنڈر کر دینا. وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. دیکھیں کتنی پیاری بات ہے. اب یہ ہے کہ جو اللہ کا دوست ہو گیا، اس کو سمجھیے ذرا.
वमन और जो यतवल्लल्लाह जिसने कर ली दोस्ती अल्लाह से, जिसने दोस्त बना लिया अल्लाह को, व रसूलहू और उसके रसूल को, वल्लज़ीन आमनू और ईमान वालों को, तो वो कौन हो गया फिर? वो अल्लाह की टीम में आ गया ना। अरे जिसने अल्लाह से दोस्ती कर ली, उसके रसूल से और ईमान वालों से, और वो ईमान वाले कौन थे उनके बारे में बता भी दिया था। तो उनसे दोस्ती जिसने कर ली, उनको दोस्त बना लिया, राजदार बना लिया अपना, और अपना जिम्मेदार बना लिया, तो वो अल्लाह की टीम में दाखिल हो गया। और फिर जो अल्लाह की टीम में है, फ़इन्न हिज़्बल्लाहि, तो बेशक अल्लाह की टीम, हम वही अल गालिबून, गलबा पाने वाले हैं। अल्लाह की टीम वाले ही, अल्लाह की जमात वाले ही लोग गालिब रहेंगे। तो ये एक तरीका है गालिब होने का, अल्लाह की टीम में आना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिदुल्लज़ीना इत्तखज़ू दीनकुम हुज़ुवन व लइबन मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम वल कुफ़्फ़ार औलिया वत्तक़ुल्लाह इन कुन्तुम मुमिनीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहा ए अल्लज़ीना आमनू वो लोग जो ईमान लाए, ला नहीं, तत्तखिजू बनाओ, ला तत्तखिजू मत बनाओ, अल्लज़ीना उन लोगों को, इत्तखजू जिन्होंने बनाया, दीनकुम तुम्हारे दीन को, हुजुवन मजाक, व लइबा और खेल, जिसने तुम्हारे दीन को खेल और मजाक बनाया है, यानी जो मजाक उड़ाते हैं तुम्हारे दीन का, खेल बनाते हैं उसको, और हंसी ठट्टे करते हैं उस पर, तो उनको ना बनाओ। क्या ना बनाओ? औलिया यहां पर है, उनको ना बनाओ दोस्त, ऐसा दोस्त जिसको आप अपनी राज की बात बताएं, ऐसा दोस्त जिसको आप अपना जिम्मेदार बनाएं, ऐसा दोस्त। किन लोगों में से? मिन लदीना उन लोगों में से, ऊतुल किताब जिनको किताब दी गई, मिन कबलिकुम तुमसे पहले, तुमसे पहले जिन लोगों को किताब दी गई, उनमें से जो लोग तुम्हारे दीन का मजाक बनाते हैं उनको, वल कुफ्फारा और इनकार करने वालों को, यानी जो मजाक बनाते हैं। बात किसकी हो रही है? देखिए, औलिया बनाने के लिए मना किससे किया जा रहा है कि तुम मत बनाओ औलिया उन लोगों में से जिनको किताब दी गई तुमसे पहले, वल कुफ्फारा और काफिरों को। कैसे काफिरों और किताब वालों को? अल्लज़ीना जो, इत्तखज़ू दीनकुम बनाते हैं, दीनकुम तुम्हारे दीन को, हुज़ुवन मजाक, व लइबा और खेल, जो खेल और मजाक बनाते हैं तुम्हारे दीन को, ऐसे लोगों को। किन में से? किताब वालों में से और काफिरों में से। औलिया, औलिया ना बनाओ। तो अब यहाँ पे बात क्लियर हो रही है कि औलिया किसको नहीं बनाया जाएगा उनमें से, ठीक है? उनमें से औलिया, इनसे तो बिल्कुल भी राब्ता ही नहीं रखिए, जो मजाक बनाते हैं आपके दीन का, ठीक है? और राजदार किसी को भी नहीं। वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरो, तकवा इख्तियार करो अल्लाह का, इन कुन तुम अगर तुम हो मुमिनीन ईमान वाले। चलिए देखिए, ये पीछे वाली आयत और आगे वाली आयत दोनों असल में दो स्लाइड में जा रही हैं, बट ये एक ही है एक्चुअली, तो जगह की वजह से दो अलग अलग स्लाइड में हो गया है। ए ईमान वालों, उन लोगों को अपना दोस्त ना बनाओ जिन्होंने तुम्हारे दीन को मजाक और खेल बना लिया है। उन लोगों में से, किन लोगों में से? उन लोगों में से जिनको तुमसे पहले किताब दी गई, और ना मुनकिरों को। और अल्लाह से डरते रहो, और अगर तुम ईमान वाले हो, अगर तुम ईमान वाले हो तो अल्लाह से डरते रहो। वइज़ा नादैतुम इलस्सलाति इत्तखज़ूहा हुज़ुवन व लइबा ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला याक़िलून। वइज़ा और जब, नादैतुम तुम पुकारते हो, नादा युनादी माने होता है आवाज देना। खुंजा सही से बैठिए और कैमरे में अपना फेस सही कीजिए थोड़ा सा। वइज़ा नादैतुम और जब तुम पुकारते हो, इलस्सलाति नमाज को जाने के लिए, नमाज पढ़ने जाने के लिए जब तुम पुकारते हो, इत्तखज़ूहा तो इस पुकार को,
इस निदा को बनाते हैं वो क्या, या इस नमाज को, इस तरीके को बनाते हैं वो क्या, हुजुआ, मजाक व लाइबा, और खेल। इसको मजाक और खेल बनाते हैं, इसका मजाक उड़ाते हैं, खेल समझते हैं। और जैसे खेल में आदमी टाइम पास करता है, दिल लगाता है, तो इस पे बहस करने और इस पर डिबेट करने का में अपना टाइम लगाते हैं लोग। टाइम खेल में आदमी लगाता है इसलिए ताकि उससे उससे कुछ फरहत मिले, खुशी मिले। तो ये लोगों को खुशी कहाँ मिलती है, ये डिबेट करते हैं किन चीजों पे, तुम्हारी आवाज देने पर, यानी अजान को बोलते हैं उसको, और नमाजों पर ये डिबेट करते हैं। ज़ालिका बिअन्नहुम, तो ऐसे लोगों को तो दोस्त नहीं बनाना चाहिए ना। जो लोग तुम्हारे तरीके को, तुम जिस चीज को बिलीव करते हो उसी का मजाक बना रहे हैं, तो वो तुम्हें कुछ समझ ही नहीं रहे। ज़ालिका, ये वो लोग, ये ये बात ये बात क्यों करते हो, यानी वो मजाक क्यों बनाते हैं, वो इन चीजों पे डिबेट क्यों करते हैं, उनका हंसी खेल क्यों करते हैं, मजाक क्यों बनाते हैं, बिअन्नहुम, इस वजह से कि वो कौमुन, ऐसी कौम है, ऐसे लोग हैं, ला याकिलून, जो अकल नहीं रखते। यानी अकल नहीं रखते इसका मतलब ये नहीं कि उनके पास अकल नहीं है, भेजा खाली है उनका, ऐसा नहीं है। बात यह है कि अकल तो है उनके पास, बट वो अकल का इस्तेमाल नहीं करते। तो जिस चीज के लिए उसका यूज है वो कर ही नहीं रहे हैं, तो गोया कि वो उनके पास है ही नहीं। अरे आपके पास अगर कोई चीज है बट आप उसको यूज ही नहीं कर रहे हैं वक्त आने पर भी, तो उसका होने का फायदा ही क्या है। तो ये ऐसा करते क्यों हैं, ये इस वजह से करते हैं क्योंकि ये वो लोग हैं जो अपनी अक्लों का इस्तेमाल नहीं करते। अक्ल का इस्तेमाल करेंगे तो इन चीजों को समझेंगे और इनकी जो अहमियत है उसको जानेंगे। और जब तुम नमाज के लिए पुकारते हो तो वो लोग उसको मजाक और खेल बना लेते हैं, मजाक करते हैं उस पर और खेल बना लेते हैं। इसकी वजह यह है कि वो अक्ल नहीं रखते। चलिए यहां तक याद कीजिएगा, अच्छे से वर्ड्स मीनिंग देख लीजिएगा इसको। अस्सलाम वालेकुम।